کے میئر کراچی وسیم اختر کی جانب سے شہر کے 6 قبرستانوں میں تدفین پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ کسی بھی قسم کی نئی قبر کی تیاری پر عملے کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ کراچی کے 6 قبرستان جہاں تدفین پر پابندی عائد کی گئی ہے، قبرستان میں جگہ فراہم کرنے والے عملے کے خلاف بھی کارروائی کی جائے گی۔ وسیم اختر کا کہنا ہے کہ شہر کے متبادل قبرستانوں میں اب تدفین کی جائے، جن قبرستانوں میں جگہ مکمل ہو چکی ہے وہاں عملہ جو ہے خود برد کرتے ہوئے قبروں کے اوپر قبریں بنا دیتا ہے، جو کہ ناانصافی ہے، ایک غلط اقدام ہے۔ لہٰذا ان 6 قبرستانوں میں جہاں جگہ مکمل ہو چکی ہے وہاں تدفین پر پابندی عائد کر دی گئی ہے۔ متبادل قبرستان بتا دیے گئے ہیں اور یہ احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ ان متبادل قبرستانوں میں تدفین کی جائے۔ ان قبرستانوں میں یاسین آباد، ناظم آباد، شاہ فیصل اور دیگر قبرستان بھی شامل ہیں۔ ہمارے کو اگر سیل کرائے تو پھر ہم بھائی ماچ گوٹ نہیں جا سکتے، ہم چکرا گوٹ نہیں جا سکتے، ہم سجا نہیں جا سکتے۔ پھر ہمارے کو میئر کراچی صاحب جو ایک موبائل بھی دے تاکہ ہماری ہم میت کو بآسانی دفنا سکیں۔ نہایت ہی غلط فیصلہ ہے ان کا۔ ابھی یہ دیکھیں میت بس کھڑی ہوئی ہے سامنے، قبرستان کی جتنی انتظامیہ انہوں نے دفنانے سے منع کر دیا ہے، وہ لاش لے کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے۔ آپ پہلے جگہ دیں ہمارے کو، اس کی پرووائڈ اچھی جگہ پرووائڈ کریں تاکہ قبرستان کے اندر ہمارے برابر میں جگہ خالی ہے۔ یہاں پہ 3 نمبر کا جو پیچھے کی طرف عبداللہ کالج ہے، وہاں پہ نیا قبرستان آباد کریں تاکہ لوگوں کو قریب ترین سہولت میسر ہو سکے۔ اپنے لواحقین کہ سالانہ جو شبرات کے اندر یا عید کے اندر یا بقرہ عید کے اندر تہواروں کے اندر ہم لوگ جاتے ہیں، فاتح خوانی کرتے ہیں۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ فیصلہ انہوں نے بالکل غلط کرا ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے، اب ہم لوگ یہاں پر اپنے باپ داداؤں کے، اجدادوں کی قبر پر آئیں گے، فاتح خوانی وغیرہ کریں گے، تو ہم لوگوں کے سب تو یہیں پر ہی ہیں، اب ہم چکر گوڑ وغیرہ کیسے جائیں گے؟ یہ فیصلہ صحیح ہے، اگر ہم لوگ یہاں نہیں دفنائیں گے، بند کرے گا تو ہم لوگ اپنے جو ہے نا پیدائشی ہمارے دادا یہاں